دار صرف یو طریقہ وما كنت تتلو من قبل من كتاب ولا تخطه بيمينك اذا لارتاب المبطلون دوما طریقہ صدق رسول اور صرف قرآن و سوال نئے تو ہے شکال استلی مکی در قرآن نس کتاب اور نتالی کل کڑی دے اس کتاب خلاص ماننے نبی شب دمک کی کتاب نہ لے رستلے عرب کھولو بھی جند چوا کے لیے انی کر تلی کل کڑی پپل خط پل آسمان لکل عام طور پخیر آسمانی کی اور حب ہم دائی سڑے پخیر آسمانی لکل کے گپیرے نہیں اس دل لرتا بل منتری نے زن کچرے داسی رہے نخام خاکلک شک پکڑے باطل پرست و خلقوں کمک کے رشتے سے کتاب دوسرے یا خط درد دے بیا بدے خلق شک لکوے پتا تاز غان جو کرے مفتن ستوئی باطل پرست مفتر آنے سر باطل شبو بوجوانے دا قرآن مقابلے کئی دا حق مقابلے کئی خاون دا باطل دلیل سے بڑے شدت رشتی نے بل ہوا آیا تم بینا تم سی سدو ندی نو تر آیا شرط آتی نا دردے مطریقہ قرآن محفوظ کتاب ہے بلکہ دا قرآن میں آیا تو ناخار پسینوں نہ کسان کرے چیلم اور کرے شیرین دار کافرون کو مقابلہ کی دار کافران نہ منی باطل پرست نہ منی نہیں منی کا اللہ دور علم و پسینوں کے قرآن چولے دہ کے پاس ذکر تم و پسینی کی قرآن کریم یا دول دادر عمر خصوصیت دے مکہ تورات انجیل ما سواد ربینا دے چا پسینہ کے نشرات دے دادر خصوصیت دے اور دے سر ابیا ہوئی او تو علم علم والا دے تحیم پردن شدا صرف آفیزان صاحبان فی صدور اللہ دینام تو علم دا خلق دی سے قرآن کریمہ نے پوئی صرف شفا ذکری پسینہ کی اور پوئی کی بنا اگر تحفظ تے بویا اگر او تو علم نہ ہوئی پدے علم حاصل اور پتا ہے صحابہ تو قرآن کریم یاد ہو چار تلک چار تھٹول چار تڈیر بدائی پسینوں کی پڑھو تو اور انکار نہ کہی تم نہ اتنا مگر ظالمانی کہی دد اور تو ظالم ہوئے اگلے جو تو رہے مخلق تو قرآن یاد دے نہ صحیح اعجاز دے قرآن بے نمانی کو ظالم بھی داخل ہے ظلم ادارے وہ قالو لولا انزل علی آیت من ربی قل انما الآیات عند اللہ وانما انا نذیر مبین دارائی تفسیر تو ظلم ہے اعتراض ادائی جواب ہے وائی دا ظالمان ولی نازلی پر نبی معجزات طرف تو طرف نہ کم چمگا واڑو مونگ واڑ والے پیراشی کا طور تاوت جوابوں کا یقیناً اختیار دا معجزات کو خاص اللہ سر رہے ان نمل آیا تو ان دبا سورہ رات کے انتیشی ہوا تو دیش کے معجزات نبی پہ اختیار کے نہیں اللہ سر زو صرف یہ درگون کے اختیار ہیں حضر یہ خبر اس میں جواب ہو رہے ہیں عالمیت سے منا انزلنا علیکل کتاب یتلا علیہم اولم یکفہم فی الاعجاز اے نے پورا دیکھل کو لراد اعجاز کا پارلا خبرہ کہ نازل کرے منتاوان کتاب پری بینی لی ٹک دا موجزات خطا سب غوار خدا قرآن موجزہ کافی لگا
مفسرین در طریقی چیانا قرآن و معجزہ معجز قرآن در نبی صلی اللہ علیہ وسلم معجزہ را باقی در نور انبیاء معجزے باقی نہیں پری دا باقی رہے دیو جن کسو کوئی چی معجزہ در نبی پہ اختیار کی خدا مطلب بھی چی قرآن دا جو کرے سا نا قرآن دا معجزہ معجزہ در نبی پہ اختیار کی نہیں قرآن نبی زانہ نہیں جو کرے ان فی ذلک لرحمت و ذکرا لقوم یؤمنون ذاتی فائدے بیانی یقیناً دے قرآن کے خامخا رحمتون و نصیحتون شرع قوم ذا ایمان روڑی نتیجہ اس دما قبل قل کفا باللہ بینی و بینکم شہیدا اعلم ما فی السماوات والارض دار مخ کی نتیجہ شوا تو آیا پورا دن رہا تمام ساسوں میں اس کی گواہی کو ان کے مسجد اب دا قرآن اللہ وقف اور موقع نے دا قرآن سے دب پیش کرے دار شہادت ہولی پورا دے تو عالم نے پائے چلے آسمان کا کہ شہادت دا عالم پورے عالم پاس ہی اللہ نو نتیجے دا ہوتا چلین امن بالباطل و کفر باللہ اولئک الخاسرون آسان چی یقین کی پباتل معبودان و پباتل و قسم اور کفر کی پالان آسان تاوانی قرآن کری دی اور نور قسم بسی دی نور معبودان بسی دی لے تاوان کی داخل کرے ویسا جنوں نہ کبھی لذا پہ جنم مسمن لام لاب لاتی انم بخت ہوں لایا سرون وہ مخ کیا تفویض کا مخ کی والذین آمنوا کی زجر ہو چکا دام زجر لے خود ایک مویلو احوال دا منکرین و سلو ذکر گئی خدا عذاب وقت کے اور پتا دے سر واڑی جی سان عذاب دا دنیا العذاب کے اول سرے دنیا نکنے نیٹا مقرر آغاز آپ دران پتی برابر ہے تغاز آپ اوخاو کا راجی وزی تناسا پتی و پوئی گنا جو دنیا صاحب اللہ نیٹا ہے راجی بگر اچھی راجی ناسا پر اول حال عذاب وقت کے وقت تن یسانی ان کا بلا دار بیاری پتا دے سرواڑی سانا دار دادا لو کروی دار مکھ یہاں پیدا ذکر وہ عورت نے ذکر کرے راجی باب وقت تن جی اس رات کر برا جی وَإِنْ نَجَعَلْنَا لَمَحِيطَةً بِالْكَافِرِينَ يَوْمَ يَغْشَاهُمُ الْعَذَابُ مِنْ فَوْقِهِمْ وَمِنْ تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ وَيَقُولُ ذُوقُوا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ دری حالات منکرین العذاب یقیناً جہنم نے راگیر ان کے لیے کافران لران چتتی تختے دے نشی پاور سراگیر بکیری العذاب نازلان پورت طرف لان رخونا صاف بلان کے باندھ دوار طرف نہیں اور وہ یہ اللہ تعالیٰ اسکے بس صدا رام جتا سو کول سرور حالات میں من کی رین وقت آزاد سرورم باب صورت اختتام ہوئے دیکھ اس کیا انواول اختلاف ذکر کی ابتلاء بالہجرت رفتہ رفتہ بڑے ہجرت کو تیار کی جزت ہم نے عمل کیا اوزا لڑ سکنا خیر ہے ترغیب دے ہجرت کا پسلور طریقوں یا اور پسی آخری دلی روس بڑا سپاہی کے مہاجرین سے تسلی آخری دلہ پائے کہ سلور سلور اشاد کر گئی سلور سلور ہر دلیل کی سلور سلور اشاد
پائے کے تسلی مہاجرین ترا اور اقرار میں مشرکان کو توحید گا پسی سلور زواجر دی صورت در اختتام پورے دری مشرکان کو بد و اعمال سلور زواجر آخر کے دعوت صورت بان میں اختتام کئی چاول سرے و شان کی یا عبادی الذین آمنوا ان ارضی واسعۃ فیا فرحبون مکی آیت نہ پتہ لے گئے شدا کافران دی ظالمان دی قرآن نہ منی بڑے بڑے اعتراض نہ کئی ناول ظلم دری دائی قرآن بانے پابندی لے گئی دم من کے ودانا ہے رخ سدے دے اس بسیجر کو منگا اللہ تو تاواز کئی یا عبادیم اے زما بندگی تم کو زما بندگی خاص کر ماں پوری خلق بڑے والے تنگی نم پری ایمان والا ہے زما من چلے فراغ دے مالا بندگی بندہ ہے کتاب ہے ترغیب اللہ رجل کیا ہوتا اللہ ملنگ شکا ملک خدا تنگ نے پائے گدا لن نے اس کا بالکل الگ شکا دی من کے قرآن والے والے پابندی لے گئی داموں چیئر یار کو بس پہلے گوری نا چنوری تو پر پاس دین کردی دائیں کل نفس دائیں قتل موت اصل پلا دے لے داوے یار کلے پری دما سے نچ مڑ شم پا میں خواہ سے بری خلق تو اللہ پلا کی مڑ سکا تب بین کر دی ریم ترغیب دے دے بشارت دے سوال دی یہاں چل رہے ہیں جب وہ کم ماں تو بیا تھا میرا ہی بھی آنا سے اٹھ دنیا کی ملا ہی جی میرا نسیا کسان کی مان لا اڑے عمل کڑی میں دت نے کام آتی ہجرت کی سبھی لگا لنتی پورپن تجری ملتا تیرنا مالی دین سیا ہاں وہاں سے اور کو منہ دلا سے جنت نا دنگے بنگلے دت سہنی نہیں کرنا تب جنت کے رہنے سے بنگلے بھائی والا شوئی پائے کے اور آسان دے دا چائے چلان کر رہی ہیں الحام سدھی چلان کرے پسند ہے کتاب تیرے داسو گیا جی نہ سبر والا بھی میں تو کروں سبر کرے تو مصیبت دے لڑ پانے اور پپل لپانے رام سپاری دنیا سب اللہ دے دے سلام تعلیم ہجرت والے ہوئی تو وطن نرشن ٹوٹے بکی ملائی گیا ہوگا نا راشن اور کی ہوگا نا اور بیگم ہو سو کا مندا پتی لاتا میرے رسنا بخا بھیا کم دیر دن دس کا طاقت سپنے رو دین نے لڑی اللہ علم نے جب پتی نتا سلائن در گئی دیر دن دستاوی پری گٹ اپمینس کی پراچری دستوریامن اپمینس کی پراچری اللہ علی نے روسی اور تین مہاجر کا بندر کر اللہ سو وپاس سب ہے دا تغیر سے یہ رقط پسلو اور طریقوں وہی مرودی نظر کی وہ انسان کا مان خلق السماوات والارض وسخر الشمس والقمر لَيَكُونَنَّ اللَّهُ فَانَا يَوْفَقُونَ دے داخلی درائل سے اعتراضی ہوئی دا توفیق دفاع مشرکان دبا کس طرح جر رہے وہ پلے کی ترغیب لے در سرا طریقے روزی والا تعالیٰ در کئی والے دیکھو مشرک سڑے منی چل رہا ہے تو متبر ہے تو یہ نہ ایمان نے بتلا کہیں داسی فتونا مشرکان مئی
اے مہاجران تاسو هم منه اول دلیل کوم سلو سینه ذکر کړی او کته دینا تاسو وګورئ چې آسمان نن موږ پیدا کړی د چار حکم د الله شریف ایمان سونو ہے خامخا دا مشرکان هم وایي چې الله داسې تپوسونه سورت یونس کې کړو سب صورت او سے صورت مومنان کی کرو دعوت در حق تبوس دلیل ہے کہ خالقیت اور تصرفات عالم چلے تدبیر ہوئی زڑو مشرکان بڑے شر نہ کا افان نہ یو بکو نصر میری آڑو لکھی توحید نہ بل لبیا والے عبادت پہ اللہ یخذ رسل من شعر من بعد یغفر له ان اللہ کل شئن علیم دام دلی دوام تب ہوگی خالق تب ہوگی اللہ تعالیٰ نے کدیشی جدا فراخی دا تنسائی دا بچہ پر اختیار کی اور پڑی ملو بیان را دل تو تیمہ شرمہ کری دلی جواب کے اللہ تعالیٰ فراخی روزی چاہ چو غائی دبل بندگان اور تنگئی دار پا رہم دل دوسر میں نے بات دی کی و یقدر لہو دائیو سڑے لے کلو لگے دب فراخ اور کی کلو لتن ور کئی یو تنگ دفلنا پاسلوانے کوئے دادو سفات کے دل تک بور بسیر ہوئی روسی پیدا کی فراخی پیدا کی والے دروزے اخبار چاہ کر ترتیب لانے دروزے اخبار شری بارام اور بٹھی احسن لیا اللہ تعالی کا کتنا تپو سکے تو کراوری بڑے نو اور تازہ کے پائے سرزم کا بسو چوائے نام دادوار مکانوں دو سہو جائے گا سلو داشت جی بجواب کے انداز مشرکان من اللہ باران اللہ علی کچھ من اللہ رو باسی نقول الحمدللہ تو آیا نا سے کون سی بدنا رفضائی تو خاص اللہ علیہ وسلم یہ خبال اکتا خلق ہوئی گینا دلیل منی و دعوت اور شیر کئی خوبی آخ لئی وما آدھے حیات دنیا ایلا لہنو لہدون ان الدار الاخرت لہی الحیوان لہو کانو یعلمون اس سلو زوائل پیش گئی دنیا پرست خلق ہوتا چمک تیر سے لایا رہے لوگ آئے آئے مک گئے تم کی تو دنیا سے جو ہے ذکر اٹھ گیا ذکر صورت کی ہوتا ہے ہار جی کی نہ جیسا کم سے جو ہے سے ذکر کر چھ کہایا سے دنیا بھی رہی دانے لا لہوانا ہے مگر مشغل راولا ناسو وقت پہ رول نے اور ظرف انا کی اور یقیناً کو رستنے اس جنت دے خام خاجن دے پورا الحیوان مصدر دے حیات دے حقیقہ اور دائم و پاور ہے کنا خلق پہ رہے ہوئے بے دنیا کو حول دا کیا سیا سے پلو کائیں عالم بے خلق کو دنیا کو کڑے دار جنت کو مقابلہ کی دس بے علم خلق حیوان موتان زرادی کے دی گرائی وہ با ضرب بے خام خواب ہے رستاب کام نشی بدلو ہے چترے رائی ہے ما قبل مفتول پانی بے بدل کو یا بے ساکین کو تو منطقان کو کسان کا سانی میں حیوان ہوتا ہے حیوان اس غلط دے اور بیا بھی حیوان ہوئی جو اندی سی سوحالہ اس کا مصدر ہے الحیوان مصدر جتو یہ حیات دیتی فیضان کے منہ پھر بول کے راؤ لا مخلصین لو دین فلمان جام البر زام شرکون دا بیل بجر دے گی بشرک مانی
مصیبت تر کو ان کے اللہ نے اور بیان دی لگی اور نسبت غیر اللہ تک سنگ کے موقع سے ہوں آتا ہوں خپوئی گئی کہ خالق مالک اللہ رہے تو کبھی اللہ رہے گا اور سر شریف کی اڑائی خپوئی گئی سخت ہے کہ اللہ مدد پہ اور دی جائے نسبت غیر اللہ کی شروع کی کرشی بارشی کشتوں کی شروع ہوئی اللہ تعالیٰ خالص کی یاد رفالا دین بلنا دین والا دعا سخت ہے کہ یا اللہ خیر یا اللہ خیر بس وہ سننے آتے جو کرش اللہ تعالیٰ بچ کی وہ چتن دو کے لیے وہ سر شریکائیں جوڑ رہی ہیں داخلان کی بابا بھی آگے دن کا آواز ہو رہے تکلیف لے تھے لو بھی وہاں آتے ہیں ہمارے سمجھ تو آپ سے بتا رہے ہیں انکار کی دائیں نعمت نے چمنگی لور کرے ہیں نام ناقبت یو شریکو نسر متارے بولے کمر سعودا نجا کا مطالعہ کا وہ بچکڑی دی زبان شری سفیدی دنیا والے سردی کی تو ویار تو بتاؤ لگی سورہ یونس کے ذکر کرو دو شہر کی سورہ بنی اسرائیل کی وہ اس کا میں آتی اور ہمیں نہ جاننا ہم ناگن وہ سفر سفر نہ سمن خالے موقع میں بات کرے وہ مینو نو میں نہیں مت لائے فرون دادرین زجر اور سے لڑکے دل تو تکلیف کی شیر گئی ندان امن کے اللہ تعالیٰ مکیل اور کرے امن مکیل اور کرے جدید نسبت ہوں گی غیر اللہ تکلیف داری بن شیر طور میں دیجیے جنگا ظلم گا حرام امن والا آمن سی سا امن اور تطور کی نو خلق دلی میں چاہتے رہا چاہتے رہا مملکن کی فساد شور ہو رہے امن تختے اور دل تو بالکل امن دے آیا کو باتیں معبودہ نوازی ہے پھر اللہ نے اگر نانتے اسلام نہ شکر علیم مشرقین حرام بھرے داول زمن کو مکہ کی زمین کو مل کے آمن دے تب تک داد سفی سے بڑے داد سفیرے ابل شہید دے تر سو اور پنجر اور دم معبودان جلد تو نہ برکت والے نہیں سکتے نر برکات نسبت میں کو اگر لا سکا افغانستان میں شام نہ بیٹھے کو لے گئے سخی سے بکے بروز ہوگا نسبت کی غیر اللہ تکیچ بے اکری کے آمن دال پلان کی بابا پلمن کی پروت ہے وہ من اللہ میں من اختر اللہ نے کر منو کل تو حق لما جا ہوا ایسا بھی جانا موسل کافرین دا سرورم زجر اصوبڑے میں ظالم نے نہ جانا چیوڑی پر نام نے دروں شرک کی اشترا پر ایا درو نسبت کی حق خبر زکر جو ہم کرائشی حق دوسرے نبی اور قرآن تو دل میں ظالم آنے آئے نشتہ جانم کی زہر ہو دے رکھے لوں زدا شکار میں رو آئے نشٹول نشتہ ایک بلی دے رہے والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله مع المحسنين در سورة دعوت سرو لگا بشارت ہے قطار کے چرا فتنے امتحانات کی شیش گری در فتان تیر کھل کر نا قطار شزان کڑی فی نا زن پر ادا کے یا زن پلار شزان کڑی فی نارف ذکر ہے کہ اخلاص مراد ذکر ہر جگہ پہ اخلاص تو بولے زن سے نہ گڑی پہ پتیشوں پہ تنا سرا تیسری امتحانات تک کے زان کڑے خالص اللہ رب لنا دے نام سبحان اللہ ہاں بدل بھی تلاش بولے دانا بولتے عام
خزیر نے آج لئی چاہے نام کرو پتلا دین میں دین کے پیش نیاز کرا او بغیر جدید طریقے نام علم دو قرآن تو نب پیش نیاز پر شہید دکھ اللہ خسی عمل روان سال میں نب جلائے سب سری ہوئی چاہے شدان اکڑوں پتا اللہ تعالیٰ کی نا اللہ تعالیٰ و تعالیٰ نے سواب تھئی دریندہ نے چاہے شدان اکڑوں پتا اور جدین پیخلاس نا اللہ تعالیٰ و تعالیٰ علم دلیل نور قیم علم دلائل کو مجاہد اس رمائے نہیں کر پتا والے میں اعتراض نہ کی اللہ مدد جواب تھی پخوے وقت جواب تھی پنش کر کے مجاہد ہو ندارنی لنا دیان تو بلنا کلکو منگری پخوے لاو وہ چونکہ سبولی جمع آوڑے نا غدان کے مراد تھی دریلو نہ دہا دالی دی بل دالی و ان اللہ علم آلہ محسنی یقین اللہ تعالیٰ خاص مگرے دے رکھ احسان مرکہ ان کو محسنین آلی سکور ہیں قبول پتے قوانے عمل ہوکر ان کتاب کے دلی سورت خلاصہ و مربعات بھی کرے اربعینات ہوتے ہیں اربعینات کے والا اربعینی دیتا مربعات بھی کرے اگر نکلے مار دے کہ مانے جا نشی پری کو کہہ رہے ہیں اور تن پا آمنا صرف پا آمنا کار نہ کی تبھی بولے سے سلو سے تن پیرائشی جو اس تن بیان رہے مثلا ماں کی میں نے کر دیا ہے پشان نے سلو رو پہ غمبر آئے ہیں جو فیام منا میں مشابہ سے ہر بھائی میں لگا پان پامن بشی مشابات سلور و قومن مکذبین سو بانے برامن شی ماروائن انوائے ظلمان سرد سلور و قسمن نعذاب خباز آئی ارو ادار وائے پس دینا چلے و دعوت کی سلور و تان سلور سے ہی توحید سے دعوت و ارکی دی صفات لبا دعوت حسن کی بیار وائے شسان اللہ سلو خسرتوں بدان کی پیدا کی خود دوارا سرد سلو طریقوں سے صدق رسول اللہ کتاب داموں میں آسا کی اور اس طرح کو تصدیق ہوتی وہ سلو اخبار بننا عذاب وزان و بچ کی تحقیر ہوتی ہے سلو اخبار ان کی رینا فیضب تو یہ میرے ہجر تھے کل زمانے اطلاع سے ہجرت رانی تسلی اور کہلی سی کو سلور بھی شہر چنوں گیا وہ سلور نے متنوں گیا بنور سلور نے متنوں اور زجر اور کہلی سی تو سلور کا سلطن نہ مشرقین ہونا ناخر کی اور بشارت پیدا کی الہدایت و نصرت دت رباعیات کے امر و بیات بھی درست سورت کے امتیازات کو انوار بنایا سلور بین تفصیل درتوں سے گان ترین دنو علیہ السلام مدہ ذکر کرے سلام ترغیب لے جب تا پنجم دو قرآن شام چرے محفوظ دے پر سینہ دے ایمان و علم والوں کے اس بگم دا دے قرآن معجزہ دلیل دے پر سینہ دے ایمان سورت الروم